حدیث نمبر 2008 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے سورج گرہن کے موقع پر نماز پڑھائی تو قرات کی پھر رکوع کیا پھر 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 سجدہ کیا پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح پڑھائی